بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم۔ رومیسا آرٹس، گردوارہ گلی، ریل بازار، فیصلہ آباد۔ آج ہم آپ کے لیے ماشاءاللہ میکسیو کی کلیکشن لے کے آئے ہیں۔ بڑی پیاری کلیکشن ہے، بڑی زبردست چیزیں لے کے آئے ہیں ماشاءاللہ میکسی کے اندر۔ تو نیٹ کے اوپر بنی ہے، دو ڈیزائن ہیں، کلرز کی بھی بہت زبردست ہے، ریٹ بالکل مناسب ہے، ریٹ بھی ساتھ دیں گے، کلرز کی بھی دکھائیں گے۔ تو ہماری ہر جو ہے ماشاءاللہ نئی سے نئی کلیکشن جو بھی آ رہی ہے، ہماری کوشش ہے آپ کو جلدی سے کھول کے لازمی دکھایا کریں، تاکہ آپ کو ساری ویرائٹی کے ساتھ ضرور دکھائیں۔ تو اب اگر ہمارے چینل کے اوپر نئے ہیں تو ہمارے چینل کو ضرور سبسکرائب کریں اور ہمارے بیل آئیکن کو پریس کریں، تاکہ نئی سے نئی کلیکشن آپ کو ملتی رہے۔ بلا ٹائم ضائع کیے چلتے ہیں اپنے کلیکشن کی طرف۔ آئیں ماشاءاللہ آپ کو چیزیں دکھاتے ہیں اور آپ کو ویرائٹی کے ساتھ دکھاتے ہیں۔ ہمارا جو ہے نا کمپلیٹ ویڈیو مکمل ضرور دیکھیے گا، پھر آپ کو سمجھ آئے گی کہ کلیکشن جو ہے نا ماشاءاللہ کیسی بنی ہوئی ہے۔ یہ دیکھیں ذرا، یہ اس کا مکمل بیک کا پیس بنا ہوا ہے۔ یہ دیکھیں ذرا، پورے بیک کے اوپر امبرائڈری ہے، یہ سلور امبرائڈری ساری اوپر، اس کے ساتھ تلے کی امبرائڈری ہوئی ہے سلور کی، بہت پیارا جو ہے نا پیچھے ہینڈ ورک کا بھی کام ہوا ہوا ہے۔ اور یہ اس کا آ گیا ہے فرنٹ کا پیس، یہ دیکھیں ذرا، یہ فرنٹ دیکھیں اس کی پوری زبردست۔ یہ اس کا جو ہے باڈی کے اوپر بھی کام بڑا زبردست، گلا بنا ہوا ہے، اور اس کی کلر اسکن بھی آپ کو دکھا رہا ہوں اور ریٹ بھی آپ کو دے رہا ہوں، چیز بہت پیاری بنی ہے۔ پورا دامن کے اوپر کام بڑا پیارا، بڑا خوبصورت۔ یہ اس کے بازو بنے ہوئے ہیں، دیکھیں ذرا بازو کے اوپر کام، دیکھیں کتنا خوبصورت یہ بازو ہے اس کے۔ اور یہ اس کا دوپٹہ دے رہا ہوں آپ کو، فور پٹی کے اندر دوپٹہ ہے، فل جال دوپٹہ بنا ہوا زبردست سا۔ یہ دیکھیں ذرا دوپٹہ جال، شیشے کا بھی اور سلور امبرائڈری کا بھی اور سیکوینس کا بھی، بہت پیارا کام ہوا ہوا ہے، زبردست سا۔ چیزیں بڑی پیاری ہیں، کلر اسکیم بڑی پیاری ہے، زبردست، اور ریٹ بڑے مناسب ہے۔ یہ دیکھیں ذرا کیا بات، زبردست سلور کلر کا ایک میں نے آپ کو کلر کھولا ہے، ایک آپ کو یہ لیمن کلر دے رہے ہیں، یہ لیمن کلر ہے، بڑا پیارا، بڑی پیاری چیز ہے۔ اور یہ میں آپ کو دے رہا ہوں، اس کا یہ پنک کلر ہے یہ والا، اور جو کہ ایسا لائٹ سا پنک وہ کلر دے دیا ہے، اور یہ آپ کو دے دیا ریل لائٹ بیبی پنک کلر دے دیا آپ کو، ٹھیک ہے۔ اور یہ آپ کو میں دے رہا ہوں پستا کلر ہے، یہ دیکھیں ذرا زبردست کلر۔ یہ ہمارے برائڈل کے لیے بھی استعمال ہو سکتے ہیں، ولیمے کے لیے بھی استعمال ہو سکتی ہے، اور جو آپ کہہ لیں پارٹی کے لیے بھی استعمال ہو سکتی ہے۔ چیز بہت پیاری ہے، آئٹم بہت پیارا ہے، بہت پیاری چیز ہے، کلر اسکیم بڑی زبردست ہے۔ بیٹا کیا ریٹ اس کے آئے جو آئے اس کے؟ اس کے 4900، کچھ ریٹ نہیں ہے، یقین جانے پورے پاکستان کے اندر کیش آن ڈلیوری بھی ساتھ ہے، اور آئٹم کی جو ہے آپ کہہ لیں اگر سیل ہو تو آپ کی، نہ سیل ہو واپس بھی ہو سکتی ہے، چینج بھی ہو سکتی ہے۔ ویرائٹی بہت زبردست ہے، ہول سیل کے اندر اس کے ریٹ 4900 ریٹ ہے، 6 کلر ہے، زبردست چیز ہے، بہت پیاری آئٹم ہے۔ یہ میں نے آپ کو ایک دکھا دی، اس کا اسٹاک مکمل مل جائے گا آپ کو جتنا چاہیے۔ تو دکاندار جو ہے ہم سے ضرور رابطے میں رہے، چیزیں ضرور دیکھتا رہا کریں ہماری نئی سے نئی کلیکشن۔ یہ آپ کو سیکنڈ میں آپ کو جو ہے پیس کھول کے دکھاتا ہوں، نیا آرٹیکل یہ سیکنڈ والا بھی بڑا زبردست بن کے آیا۔ یہ دیکھیں ذرا، اس کی بیک کے اوپر یہ مکمل کام ہے، یہ دیکھیں ذرا بہت پیاری چیز بنی ہوئی، بڑا زبردست یہ آرٹیکل، نیا سیکنڈ کلر کا میکسی کا، اور یہ میکسی کا فرنٹ کا پیس، یہ دیکھیں ذرا 4900 روپے میں نے آپ کو پہلے والی میکسی کے ریٹ دیے ہیں، اور یہ سیکنڈ ڈیزائن یہ بھی 4900 کے اندر، یہ بھی ڈیزائن بہت پیارا ہے، چیز بہت پیاری ہے، کلرز کے اندر کتنی اس کی کلرز کی بہت پیاری ہے، بہت پیاری چیزیں بن کے آ رہی ہیں مناسب ریٹ کے اوپر، صرف رومیسا آرٹس فیصلہ باد جو ہے یہ آپ کو نئی سے نئی چیزوں سے انٹروڈکشن کرواتے ہیں۔ یہ بازو دیکھیں کتنے پیارے بنے ہوئے ہیں، یہ بازو کے اوپر کام، بیک کے اوپر کام، فرنٹ کے اوپر، میکسی کے اوپر کام، اور پورا پیس کہیں کمی نہیں ہے کئی کام کے اندر۔ اور دوپٹہ دیکھیں ذرا، فل جال بھی ہے دوپٹہ، اور فور سائڈ پٹی بھی ہے، کام دیکھیں زبردست ہے، کیا بات ہے جی۔ اس کے بھی ریٹ 4900 ہے، میں اس کے بھی کلر اسکیم آپ کو جلدی سے دے رہا ہوں آپ کو، اس کے کلر بڑے پیارے ہیں، اس کے بھی کیا بات، دیکھیں ذرا کلر اسکیم اس کی، ایک یہ دیکھیں ذرا، یہ اس کا دو، اور یہ اس کا تیسرا کلر ہے یہ والا، اور یہ اس کا چوتھا کلر ہے یہ والا، اور اس کا پانچواں، اور چھٹا نیچے کھلا ہوا ہے، 6 اس کے آرٹیکل ہیں، کلر ہیں، اور اس کے 2 آرٹیکل میں نے آپ کو دکھائے ہیں۔ جو آرٹیکل آپ کو پسند ہے آپ اس کی شارٹ اسکرین لیں، ڈسکرپشن کے اندر آپ جو ہے ہمارے اس کو ڈیزائن کو سینڈ کریں، ہم کیش آن ڈلیوری پورے پاکستان پہ بھیجتے بھی ہیں۔ ہمارا جو ڈیزائن سیل ہو وہ آپ کا، جو نہ سیل ہو وہ ہمارا واپس بھی ہو سکتا ہے، چینج بھی ہو سکتا ہے۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، اپنا ڈھیر سارا خیال رکھیے گا، اللہ حافظ۔